خواتین و حضرات، سوشل ٹیوٹر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم ہمیشہ دوسروں کی زندگی جینے کی خواہش رکھتے ہیں، ہمیں کامیاب لوگوں کی زندگی بہت اچھی لگتی ہے، لیکن جب ان کا حال سنو اور ان کی بے بسی دیکھو تو اپنی زندگی بہت پرسکون معلوم ہوتی ہے۔ سپر اسٹار عامر خان کا انٹرویو سن رہا تھا، جب اس کی زندگی کے حوالے سے پوچھا گیا تو کہتا ہے، میری زندگی بہت زیادہ ٹربل میں گزری ہے، پہلے بیوی سے طلاق ہوئی، پھر بچوں کی جدائی نے مجھے بہت پریشان کر رکھا ہے۔ اتنا بڑا سپر اسٹار ہر فلم کم از کم 500 کروڑ سے زائد کا بزنس کرتی ہے، لیکن اس کا اپنا کیا حال ہے؟ خود بچوں کی محبت کے لیے ترستا ہے۔ کیا سپر اسٹار کی زندگی اور اتنے پیسوں سے خوشیاں خریدی جا سکتی ہیں؟ ہرگز نہیں۔ آپ جو ہیں ویسے رہیں، زندگی کے ہر پل کو ایک حسین یاد بنا کر جئیں، وقت اچھا ہو یا برا یقین مانیں گزر جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کیجئے، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اپنے ہوسٹ سوشل ٹیوٹر کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔